रब्बे ज़ुल-जलाल वल इकराम के बाबरकत नाम के साथ, जो रहमान भी है और रहीम भी, जो बिन मांगे देने वाला और इंसान की मुखलसाना और दयानतदाराना मसाई को बराबर करने वाला है, जो अपनी मखलूक़ात पर बेइंतहा फ़ज़ल फरमाता है और उन्हें अपनी रहमतों से नवाजता है। आपका होस्ट दाऊद ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूअर्स, एक्सप्रेस ट्रिब्यून अंग्रेज़ी का अखबार है, उसमें एक ख़बर शाया हुई है। छोटी सी ख़बर है, लेकिन अपनी अहमियत के लिहाज से इसके नताइज बड़े दूररस हो सकते हैं। 7 कालमी ख़बरों के मुकाबले पर यह ख़बर यूँ तो कोई हैसियत नहीं रखती, लेकिन हमारे माशरे में इस ख़बर को बहुत खुशी और मसर्रत के साथ देखा जा रहा है। ख़बर ये है कि पाकिस्तान की 73 साला तारीख़ में पहली बार ये हुआ कि हिंदू कम्युनिटी की एक लड़की ने सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज का इम्तिहान दिया। उसने न सिर्फ ये कि ये इम्तिहान पास किया, बल्कि इसमें नुमायाँ पोजीशन हासिल की और मुल्क की आला तरीन सर्विस यानी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए मुंतखब हुई। आपको यकीनन तजस्सुस होगा कि ये लड़की कौन है। शिकारपुर से ताल्लुक़ रखने वाली इस बच्ची की रिहाइश सक्खर से 25 मील दूर देहाती इलाके में है, यानी एक गांव की रहने वाली है। इसने सो कॉल्ड अंग्रेज़ी स्कूलों में तालीम हासिल नहीं की, गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ती रही, लेकिन इसने एक असूल को हमेशा सामने रखा और वो ये कि मेहनत कामयाबी की ज़मानत है। इसके वालिदैन की ख्वाहिश थी कि डॉक्टर बने। उसने डॉक्टर बन के दिखाया। चुनाचे 2016 में उसने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी से MBBS की डिग्री हासिल की। यूरोलॉजिस्ट बनी, लेकिन उसके दिल के किसी गोशे में ये ख़याल जागज़ी रहता कि मैंने सिविल सर्विस में जाना है। उसने पिछले साल ये इम्तिहान दे दिया। खुशकिस्मत थी, पहली ही अटैम्प्ट में वो मुल्क की आला तरीन सर्विस के लिए मुंतखब कर ली गई। नाम उसका डॉक्टर सना रामचंद गिलवानी है। डॉक्टर सना रामचंद गिलवानी। अखबार ने उसका एक मुख्तसर सा इंटरव्यू शाया किया है, जिसकी 2-3 बातें काबिल ज़िक्र हैं। वो कहती है कि मैं यकीन से नहीं कह सकती कि मैं पहली हिंदू लड़की हूँ जो सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान के लिए मुंतखब हुई हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा इल्म है, जहाँ तक मैं अपनी बिरादरी के लोगों को जानती हूँ, जहाँ तक मैं अपनी कम्युनिटी के हालात से वाकिफ़ हूँ, जहाँ तक मैं उनके मसाइल को समझती हूँ, जहाँ तक मैंने उन्हें देखा है, मुझे तकरीबन यकीन है
کہ آج سے پہلے ہماری برادری میں سے کوئی لڑکی سول سروس کے لیے منتخب نہیں ہوئی۔ اس بات کی تائید ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز اینڈ ایکٹیوسٹ بھی کر رہے ہیں، اور اخبار میں 2-3 نام دیے گئے ہیں ایسے ایکٹیوسٹ کے جنہوں نے اس بچی کے اس دعویٰ کی تصدیق کی ہے۔ بڑی بات ہے، چند سال پہلے ایک سکھ غالباً ٹریفک سارجنٹ کے طور پر منتخب ہوا تو میڈیا میں اور سوشل میڈیا میں ایک شور مچا۔ مجھے یاد ہے اس کی تصاویر شائع ہوئیں، اسے ڈیوٹی پر ٹریفک کنٹرول کرتے ہوئے دکھایا گیا۔ علی حاصل قیاس اس ہندو بچی کا سروس میں آنا کئی لحاظ سے خوش آئند ہے۔ بعض حلقوں کی طرف سے یہ مسلسل کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں کمیونٹیز محفوظ نہیں، ان کے حقوق پائمال ہو رہے ہیں، انہیں برابر کا شہری نہیں سمجھا جا رہا۔ اس شکایت کے صحیح یا غلط ہونے کے بارے میں کوئی رائے نہیں دے رہا، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ اس خبر سے، یعنی اس بچی کی سول سروس آف پاکستان میں سلیکشن سے، پاکستان کا سافٹ امیج بیرونی دنیا میں ابھرنے کا ایک بہت اچھا موقع پیدا ہو گیا ہے۔ دوسری بات جو اس بچی نے اپنے انٹرویو میں کہی وہ گورنمنٹ اسکولوں کے حوالے سے ہے۔ ہمیں تقریباً سبھی لوگوں کو پتہ ہے سرکاری اسکول بری حالت میں ہے، یہاں تعلیم کا وہ معیار نہیں جو ہونا چاہیے، بچوں کو وہ سہولتیں حاصل نہیں جو انہیں ہونی چاہیے۔ نتیجتاً جب وہ ان اسکولوں سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں تو ان اسکولوں کے بچوں سے جہاں انگریزی بولنا سکھایا جاتا ہے، جہاں طرز تعلیم مختلف ہے، وہاں سے فارغ ہونے والے بچوں کے مقابلہ میں وہ ایک احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر ثنا رام چند گلوانی کہتی ہیں کہ اس تاثر کو بھی غلط ثابت کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنمنٹ اسکولوں کے بچوں کو اگر محنت کی عادت پڑ جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ وہ پرائیویٹ اسکولوں سے فارغ ہونے والے بچوں کا مقابلہ نہ کر سکیں۔ اس حوالے سے انہوں نے اپنی مثال دی ہے کہ میں ایک دن بھی پرائیویٹ اسکولز میں نہیں گئی، لیکن دیکھیں مجھے کتنی بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ یہ مثال تو اپنی جگہ اہم ہے، لیکن مجھے یاد آ رہا ہے کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے واحد نوبل انعام یافتہ سائنسدان بھی سرکاری اسکولوں میں ہی پڑھے تھے، لیکن خدا نے انہیں جو اعزاز بخشا وہ کسی قسمت والے کو ہی نصیب ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ یعنی اس بچی نے یہ بھی کہا کہ یہ ایک لائف چینجنگ ایکسپیرینس ہے میرے لیے، اور یقیناً اس کی یہ بات درست ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کا سول سروس میں جانا اس کے لیے بابرکت کرے، اور اسے زندگی میں وہ مسرتیں اور خوشیاں حاصل ہوں کہ اس کی ساری زندگی کی محرومیاں ختم ہو جائیں۔